बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अर्रहमान अर्रहीम, ये रहमान और रहीम। अब इसको अक्सर लोग पढ़ते हैं रहमान रहीम। रहमान रहीम नहीं होता, रहमान और रहीम है, क्योंकि हा दूसरा जिसको हम हाथ के लिए इस्तेमाल करते हैं या फिर दो चश्मे वाला हा, वो रहमान रहमान के अंदर नहीं आता और ना ही वो रहीम के अंदर आता है। जो हा खाली है वो आता है। हम इसको रहमान और रहीम पढ़ेंगे। उसके बाद अगली आयत है, अल्लाह सुब्हानहु व तआला फर्स्ट आयत के अंदर फरमा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, के सब तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं जो कि रब्बुल आलमीन है, तमाम जहानों का पालने वाला है। अल्हम्दु कहते हैं सब तारीफें। अच्छा, एक और, अगर हम यहाँ पे इस हा की जगह पे अगर हम हा इस्तेमाल करते हैं, जो कि अक्सर लोग इस्तेमाल करते हैं क्योंकि उनसे हा नहीं पढ़ा जाता, अब वो क्या करते हैं, गोल हा इस्तेमाल करते हैं जिससे कहते हैं हमदू। अक्सर लोग इसको हमदू कहते हैं। अब हमदू जो वर्ड है वो इस्तेमाल होता है ऐसी आग जो कि धुआं सिर्फ दे, उसका शोला खत्म बुझ चुका हो और उसके अंदर से सिर्फ धुआं निकले, यानी बुझी हुई आग, यानी मुर्दा, कोई भी ऐसी चीज जो कि खत्म हो चुकी हो, मर चुकी हो, उसके लिए हमद इस्तेमाल होता है। और हमद का मतलब है तारीफें। ठीक है, सो ये हम अक्सर लोग गलती करते हैं, हमदुलिल्लाह कहते हैं। हमदुलिल्लाह गलत चीज है। ये आप चीजें, आप डिक्शनरी ओपन कीजिए, हे मीम और दाल के बारे में आप रिसर्च करके देखिए। हमद और हम्द का मतलब है तारीफें। सब तारीफें अल्लाह ही के लिए है जो कि रब्बुल आलमीन है, तमाम जहानों का। उसके बाद अगली आयत है और रहमान रहीम। हम कहते हैं रहमान, रहमान और रहीम। अक्सर लोग क्या पढ़ते हैं, रहमान रहीम। अब उनको उनको ना ही कुरान पाक सही तरह से किसी एक्सपर्ट से सीखा होता है और ना ही कभी उन्होंने कोशिश की होती है कुरान पाक को सही सीखने की। अब वो क्या करते हैं, ये हा तो नहीं आता, अब क्या करते हैं, रहमान रहीम, रहमान रहीम, ये गलत है। और रहमान रहीम, लाइट आवाज के साथ पढ़ेंगे इसको, कि बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मालिकी यौमिद्दीन, मालिकी, मालिकी नहीं पढ़ना, इसको अक्सर लोग पढ़ते हैं मालिकी, मालिकी, तो ये गलत है। सिर्फ मीम लंबा होगा, लिकी को लंबा नहीं करेंगे। मालिकी यौमिद्दीन, यौमिद्दीन, इसका मतलब कि जजा के दिन का मालिक है, जजा के दिन का मालिक है, यानी कि रोजे आखिरत, आखिरत का जो दिन है उसके, उस दिन किसी की और हुक्म नहीं चलेगा, किसी का कोई किसी की कोई बात नहीं चलेगी, सिर्फ वो मालिक होगा और उसका हुक्म चलेगा और उसके हुक्म के हिसाब से जो जन्नत में जाए, जो जहन्नम में जाए। सो उसके बाद अगली आयत है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ये अब आयत इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, इसको समझिए जरा। इय्याका नअबुदु, इय्या या के ऊपर शद है, जोर दिया जा रहा है कि ऐ अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, तेरी ही, और किसी की नहीं करते हैं अल्लाह। उसके बाद हम कहते हैं इय्या व इय्याका नस्तईन। शद का मतलब है कि जोर दिया जा रहा है, तेरी ही और तुझसे ही मदद मांगते हैं और किसी से नहीं मांगते। अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। इसके अलावा अगर आप नमाज पढ़ते हुए आप किसी को दिखावे के लिए नमाज पढ़े या किसी को ये दिखाने के लिए कि मैं बड़ा नमाजी हूँ, मैं बड़ा नेक हूँ, आप किसी को दिखाने के लिए नवाफल पढ़ते हैं, किसी के दिखाने के लिए कोई भी नेक अमल करते हैं, लेकिन हम नमाज में तो कह रहे हैं अल्लाह सारी इबादतें तेरे लिए हैं, तेरी ही इबादत करते हैं। तो जब हम किसी और के लिए कुछ भी नेकी करते हैं किसी इंसान को दिखाने के लिए, तो इसका मतलब है कि हम अल्लाह के लिए नहीं कर रहे बल्कि उस इंसान को दिखाने के लिए कर रहे हैं। तो याद रखिए, ये दिखावा जो है ये सख्त गुनाह है। रिया जो है वो सबसे बड़ा गुनाह है। यानी अल्लाह के लिए आप इबादत नहीं कर रहे, आप किसी को दिखावे के लिए कर रहे हैं। आप नमाज पढ़ रहे हैं, सजदा आपका है 3 सेकंड का, आपको पता चल गया कि मुझे फलां चौधरी साहब, फलां साहब मेरे ऊपर नजर रखे हुए और वो मुझे देख रहे हैं। आपने अपने सजदे को 5 सेकंड कर दिया। अब 3 सेकंड सजदा तो आप यूजुअल करते हैं, वो जो अल्लाह के लिए है। अब 2 सेकंड जो आपने ज्यादा लंबा किया वो किसके लिए था, वो सजदा आपने वो किसी को दिखाने के लिए किया। तो इसका मतलब है कि आपने अल्लाह के लिए वो सजदा नहीं किया। अब वो इबादत आप अल्लाह के लिए नहीं कर रहे बल्कि वो लोगों के लिए कर रहे हैं।
سو یہ چیز جب ہم اللہ کے لیے عبادت کا کہتے ہیں کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تو پھر یہ اس میں اور کوئی شامل نہیں ہونا چاہیے. آپ نماز پڑھ رہے ہیں، کوئی بھی کام اچھا کر رہے ہیں تو وہ اللہ کے لیے خالص ہونا چاہیے، کسی کی دکھاوا اس میں شامل نہ ہونا چاہیے. چیریٹی کریں، زکوٰۃ، کوئی بھی خیرات ہے، آپ کسی غریب کی مدد کرتے ہیں 200-300 روپے، اب مہمان آئے ہوئے 10-15 بیٹھے ہوئے لوگ دیکھ رہے ہیں، اب آپ 5,000 کا نوٹ نکال کے دے دیتے ہیں. اب اصل میں آپ کے دل میں اکثر وہ جو آپ اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے ہیں 200 یا 300 روپیہ یا 500 روپیہ، وہ اللہ کے لیے خرچ کرتے ہیں. لیکن اب آپ لوگوں کی دیکھتے ہوئے آپ نے 4500 روپیہ فالتو نکال کے دے دیا، تو یہ جو 4500 ہے یہ اللہ کے لیے نہیں ہے، یہ بلکہ لوگوں کی خوشنودی کے لیے. تو پھر یہ چیز گناہ ہے. اس کے بعد وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. اب یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اس میں ہم کہتے ہیں اللہ سے، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. وَإِيَّاكَ، کہ اے اللہ اور کسی کی بھی اس سے بھی ہم مدد نہیں مانگتے. لیکن نماز سلام پھیرنے کے بعد آپ اپنے نعروں پہ غور کریں. آپ اپنے نعروں پہ غور کیجیے. اب اکثر لوگوں کے نعرے کیسے، ہم لوگ کیا اللہ کے سوا اور اس کے بندوں سے مدد نہیں مانگتے؟ اب لوگ کہیں گے نہیں جی یہ تو صحیح ہے، ہم ڈاکٹر کے پاس بھی تو جاتے ہیں، اور کسی کو پانی کہنا، ہم دیکھو پانی بھی تو اپنے بھائی سے مانگتے ہیں، تو وہ جائز ہے. تو یہ دیکھیے، ایک ہے مدد وہ جو مادی مدد، جو آپ کسی سے بھی کہہ سکتے ہیں، کوئی کام بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ میرا یہ فلاں کام کر دو، یا میرے اس کام میں تھوڑی مدد کروا دو، گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی آپ تھوڑی میری اس میں مدد کر دو. یہ تو چیزیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس کے بارے میں فرمایا کہ تم اپنے بھائی کی مدد کیوں نہیں کرتے. تو اس چیز کی، اس کا اللہ نے حکم دیا ہے کہ جب تم موجود ہو ایک جگہ پہ، دنیا میں رہ رہے ہو، تو ایک دوسرے کی مدد کرو. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک بندہ موجود ہی نہیں ہے دنیا کے اندر تو آپ اس کو مدد کے لیے بلائیں. اور ہر جگہ جو موجود ہے وہ ذات وہ رب کی ہے. ہر جگہ جو موجود ہے وہ ذات رب کی ہے. آپ جہاں بھی چلے جائیں، کہاں پہ بھی مشکل ہو، سمندر میں، پہاڑوں پہ، کہیں بھی آپ مشکل پریشانی میں پھنستے ہیں، آپ اللہ کو بلائیں، اللہ آپ کی مدد کریں گے. لیکن آپ صحرا کے اندر اگر آپ موجود ہیں، آپ ڈاکٹر کو بلائیں یا کسی ریسکیو والوں کو بلائیں جہاں پہ نہ سگنل کام کر رہا ہے، نہ کوئی ٹرانسپورٹ آ سکتی ہے، تو وہاں پہ وہ نہیں پہنچ سکتے. تو ایسی ذات جو ہر جگہ پہ موجود ہے وہ صرف اللہ کی ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کے ذہن میں خیال ہے کہ آپ اللہ کے علاوہ بھی ایسی ہستیاں ہیں جو اللہ کے ساتھ اتنی ہی پاور کے ساتھ مدد کر سکتی ہیں، تو پھر آپ اپنا ترجمہ بدل لیجئے. پھر آپ یہاں پہ کہا کیجئے ایاک نستعین، اے اللہ ہم تجھ سے بھی مدد مانگتے ہیں. اے اللہ ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے بھی مدد مانگتے ہیں. یہ منافقت نہ کیجئے کہ ہم اللہ کو کہہ رہے ہیں کہ اللہ تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، اور لیکن باہر نکل کے ہم اللہ کے علاوہ بھی لوگوں سے، اللہ کے علاوہ بھی اس کے مخلوق سے یا پھر اس کے نیک بندوں سے پکارنا شروع کر دیں کہ المدد المدد فلاں، المدد فلاں. یہ چیزیں جو ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس قرآن کے ساتھ ٹکرا رہی ہیں. آپ ایک چیز کریں، آپ یا تو پھر ان سے مانگیں تو یا پھر آپ رب سے مانگیے. جب رب سے مانگیں گے تو پھر اس کے ساتھ کوئی اور شریک نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ان الشرک لا ظلم عظیم، کہ سب سے بڑا جو ظلم ہے وہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنا ہے. عبادت کرنی ہے تو صرف رب کی کرنی ہے، اگر مدد مانگنی ہے تو صرف رب سے مانگنی ہے، اور کسی سے آپ نہیں مانگ سکتے. اس کے نیک بندے ہیں، آپ ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں، مغفرت کی درجات کی بلندی کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی آپ کی مدد کے لیے نہیں آئیں گے، نہ ہی آ سکتے ہیں. قرآن پاک نے کے اندر آگے چل کے آیتیں آئیں گی، انشاءاللہ ہم اس کے اندر پڑھیں گے. جو اکیلے تنہا جو رب ہے، جو ذات ہے مدد کرنے والی، جو قادر ہے، ہر جگہ پہ مدد کرنے والی قادر ہے. حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جب بھی مشکل آئی اللہ سے مدد مانگی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب بھی مشکل آئی انہوں نے اللہ سے مدد مانگی. شیخ عبد القادر جیلانی نے جب بھی مشکل وقت آیا انہوں نے نماز کے ذریعے اللہ سے مدد مانگی. کبھی بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مجھے فلاں نبی یا فلاں کسی کو انسان کو پکارا اور کہا کہ میری مدد کرو. نو. یہاں تک کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنے زیادہ غیرت مند تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر کوئی چیز زمین پہ گر جایا کرتی تھی اور آپ اونٹ پہ یا گھوڑے پہ ہوتے تھے تو آپ یہ نہیں کسی کو کہتے تھے کہ فلاں مجھے وہ چیز پکڑانا. اتنے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے مدد نہیں مانگا کرتے تھے، بلکہ خود نیچے اتر کے وہ اپنا
جو بھی سامان آپ کا نیچے گر جایا کرتا تھا تو وہ آپ خود اٹھایا کرتے تھے، اتنا بھی نہیں کہا کرتے تھے. تو ہمیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق چلنا ہے. اگر انہوں نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ ہاں آپ پکارا کرو کسی کو مدد کے لیے، تو ہاں بالکل پکارنا چاہیے. لیکن اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم نہیں دی تو آپ ان چیزوں سے بچیے. تو قرآن کے اندر جو اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں اس کے مطابق ان کو صحیح تھے دل میں، اور نماز کے اندر، اور یہ چیزیں غلط ہیں. ہم اللہ سے عہد کہہ رہے ہیں کہ اللہ تجھ سے ہی مانگتے ہیں، لیکن باہر جا کے ہمارا کچھ اور، تو یہ گناہ ہے. اس کے بعد ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے فرماتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم. اہدی، اب لوگ کہتے ہیں اے دے، اے دے، اے دے، اے دے نہیں ہوتا، یہ زیر ہے تو اہدی، دال زیر دی، اہدی نصی، نصی را، سرا ہوتا ہے، سرا نہیں ہوتا، یہ سرا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا. سعود جو ہے وہ موٹا ہے. اب گول آواز اس کی شکل آپ دیکھیں تو گول نظر آئے گی. تو اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط، تو موٹا ہے، لام سے مل رہا ہے تو طل مستقیم پڑھیں گے، اے اللہ ہمیں سیدھا رستہ دکھا. ٹھیک ہے. اب اس کو لوگ پڑھتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، تل نہیں ہوتا، یہ تل نہیں ہے، تو ہے. سو اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین ہے، تو لام سے کنیکٹڈ ہے، طلّہ، تو لام سے ملا تو طلّذین، صراط الذین انعمت. ٹھیک ہے، یہ تو موٹا ہے، طلّہ، تلّہ نہیں پڑھیں گے، تلّہ نہیں ہے یہ، کیونکہ اگر یہ والا تا ہوتا تو آپ اس کو تلّہ کہتے ہیں. لیکن صراع کے اندر تو جو ہے وہ موٹا ہے تو طلّذین، صراط الذین. اس کے بعد ہے انعمت، انعمتا، اکثر لوگ کیا کرتے ہیں انعمتا، تا لمبا کر دیتے. زبر زیر پیش کو لمبا کرنا مکروہ ہے، زبر زیر پیش کو لمبا کرنا مکروہ ہے. صراط الذین انعمتا، یہ غلط ہے. صراط الذین، اپنی زبر زیر اور پیش کو کنٹرول رکھیں، زبر زیر پیش کو کنٹرول رکھیں. صراط الذین انعمت علیہم، کہ اے اللہ ان لوگوں کا رستہ جن پہ تو نے انعام کیا. اللہ تو ہمیں دکھا ان لوگوں کا رستہ جن پہ تو نے انعام کیا، اپنے نیک بندے، صحابہ اکرام، اپنے انبیاء اکرام، نیک جتنے بھی لوگ دنیا سے گزرے. اے اللہ تو ہمیں ان لوگوں کے رستے پہ چلا، غیر المغضوبی، اور نہ ان پر مغضوبی جن پہ تیرا غضب ہوا. اچھا اس کو لوگ کہتے ہیں مغضوبی، زوب، دیکھیں زوب ہی نہیں ہوتا. اب یہاں پہ آپ زو کہیں گے تو یہ آپ یاد رکھیے کون سا لیٹر آپ استعمال کریں. یہاں پہ زال، زال پیش زو، زال پیش زو، یا پھر زو پیش زو. یہاں پہ 3 قسم کے زا ہیں، آپ کون سا استعمال کریں. تو یہ چیز غلط ہے. یہ فارسی کا لفظ ہے زواد، آپ اردو میں استعمال کریں 1000 دفعہ، فارسی میں استعمال کریں 1000 دفعہ، کوئی مسئلہ نہیں. لیکن جب بات آئے گی قرآن کی تو پھر آپ فارسی یا پھر اردو کے الفاظ کو قرآن میں استعمال نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، قرآن پہلے آیا، یہ باقی زبانیں بعد میں ہی ہیں. اللہ کا عربی جو زبان ہے وہ سب سے پہلے نازل ہوئی ہے، اس کے بعد باقی زبانیں نازل ہوئی، باقی زبانیں بعد میں آئی ہیں. تو اللہ کے کلام کے اندر آپ اردو فارسی کو مت لے کے آئیے، وہ آپ زبانیں ہیں وہ اس کو آپ رکھیں. اب اکثر لوگ مغزو بھی کہتے ہیں، زو. اب زو وہ کیا ہے، زال پیش زو، یا پھر زا پیش زو، یا پھر زو پیش زو، تو زو، تو کے بعد جیسے توئیں زوئج کہتے ہیں، زوئیں پیش زو. تو کیا آپ یوز کریں یہاں پہ، تینوں نہیں آ رہے. تو یہ جو زود ہے یہ یا پھر زال سے مل جاتا ہے، یا پھر زا سے مل جاتا ہے، یا پھر زو سے مل جاتا ہے. سو آپ یاد رکھیے یہ چیز غلط ہے. عربی کے اندر کوئی کسی قسم کا بھی زود نام کی کوئی چیز نہیں ہے، یہ دود ہے. غیر المغضوبی، جن پہ تیرا غضب ہوا. اب اردو میں غضب کہتے ہیں، عربک میں غضب کہتے ہیں، غضب. مغضوبی، دود کی آواز آئے گی. اور یہ بھی یاد رکھیے گا مغضوبی نہیں کہیں گے، دوبی. اکثر لوگ اس کی آواز کو باریک رکھتے ہیں، مغضوبی تو دال نہیں ہے، یہ دود ہے. سو مغضوبی، دود موٹا ہوگا. آپ اس کی شکل کو دیکھیں ذرا، گول ہے تو اپنے ہونٹ بھی گول کر کے ذرا اس کی آواز کو پر پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے. سو میں غیر المغضوبی علیہم ولا الضالین. اب ولا الضالین کہتے ہیں، ضالین. ضالین کیا چیز ہے، زا سے ہے یہ، یا پھر ذال سے ہے، یا پھر ذو سے ہے. نہ زال ہے، نہ زا ہے، نہ ذو ہے.
यहाँ पे क्या है, दौद, सो वलद्दौलीन। आप मस्जिद हरम में चले जाएं, हरम शरीफ में चले जाएं, आप मस्जिद नबवी में चले जाएं, आप बैतुल मक़दस में चले जाएं, आप अरब की किसी मस्जिद में चले जाएं, आपको ज़्वाद नाम की कोई चीज़ नज़र नहीं आएगी। आपको पाकिस्तान में, ईरान में, इंडिया में ये चीज़ें ज़्वाद वाली मिलेंगी। और ये भी कोई किसी के पास अथेंटिक नहीं है कि ज़्वाद को आप मुझे प्रूफ करके दिखाएं ज़्वाद को कैसे पढ़ना है। अगर आप मोटा पढ़ेंगे तो ऑलरेडी हमारे पास तो ज़ो मौजूद है, तो ज़ो। अगर आप इसको ये कहते हैं कि यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ लिख के देता हूँ, हमारे पास ऑलरेडी पहले ही मौजूद है कि हम इन चीज़ों को, ये देखें कुरान पाक के अंदर ये ऑलरेडी पहले ही ये हरूफ मौजूद हैं, तो ज़ो, ज़ा और ज़ा, ये 3 लेटर हमारे पास कुरान पाक में पहले ही मौजूद है। अब इनके ऊपर ज़बर लगाएं ज़रा, तो देखिए ज़ो ज़बर ज़ो, ज़ो ज़ेर ज़ी, आप इसके ऊपर लगाएं ज़रा, ज़ा ज़बर ज़ा, ज़ाल ज़बर ज़ा। सो हमारे पास पहले ही 3 आवाज़ें ज़ेड वाली मौजूद हैं। अब इसमें आप ज़्वाद लेके कराएंगे तो ये कहीं पे भी फिट नहीं आएगा। ये ज़बरदस्ती करने वाली बात है कि आप ज़बरदस्ती के साथ ज़्वाद को फिट कर रहे हैं कहीं ना कहीं से। अब लोग मैंने उनसे, कई लोगों से पूछा कि आप मुझे इसका प्रूफ दें, कैसे ये है ज़्वाद, ज़्वाद कैसे है इसको पढ़ने का। अच्छा अगर है तो फिर इसका मखरज क्या है, कहाँ से निकलेगा ये जी यहाँ से, तो जहाँ से भी निकलेगा ऑलरेडी ये कुरान पाक के अंदर ये 3 लेटर मौजूद हैं, ये पहले ही हमारे तीनों आर्टिकुलेशन 3 जगहों से निकल रहे हैं। अब उसके अंदर ज़्वाद अगर आप निकालेंगे तो ज़्वाद इन तीनों में किसी एक पे फिट आएगा। अगर ज़्वाद इन तीनों में से किसी एक पे फिट आ गया तो फिर इसका मतलब है कि आप वो लेटर पढ़ रहे हैं ज़ाल और ज़ा के अंदर आपने इसमें से कोई एक लेटर पढ़ रहे हैं, ज़्वाद फिर भी आपका नहीं पढ़ा जाएगा। तो इसका मतलब है कि आपने कुरान पाक के अंदर चेंज किया, तब्दीली की। तो हम इस काबिल नहीं है कि अल्लाह के कलाम के अंदर तब्दीली करें। तो इसको चीज़ को आप बाज रहिए इस चीज़ से। गैरिल मग़ज़ूब को इसको मग़ज़ूब मत पढ़ें, मग़दूब पढ़ें। जो सही वर्ड है वो है मग़दूबी, गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन। ये वर्ड हमारे पास गैरिल मग़दूबी, ये ठीक है। गैरिल मग़दूबी दौद सही है ये वाला, और वलद्दालीन अगर आप इसके अंदर ये पढ़ते हैं, ये वाला ज़ौ, गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलद्दालीन, ये तीनों चीज़ें हम यहाँ पे इस्तेमाल अक्सर, मैं आपको बताऊँ अक्सरियत ये इस्तेमाल करती है। ये ऊपर आपको सुर्ख जो लेटर है, अक्सरियत आपको ये इस्तेमाल करती है। अब ये या तो ज़ौद को, अब दौद को भी पढ़ेंगे ना तो वो क्या करेंगे, दाल पढ़ देते हैं। अब वो क्या करेंगे, दाल पढ़ दें, मग़दूबी, दाल पेश दू, ठीक है, दाल पेश दू, वलद दालीन, दाल के ऊपर जबर डाल दें तो वलद दालीन। अब क्या करते हैं अक्सर लोग, या तो ये इस्तेमाल करते हैं जे या फिर दाल को। जो असल वर्ड है वो दौद है, सो दौद को इस्तेमाल करना है हमें। वो कैसे है, दौद जबर दो, तो हम इसको इस्तेमाल करेंगे गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन, गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन। सो मोटी आवाज के साथ भर के, ठीक है, मुंह को पुर पढ़ के, मुंह इसको लेटर को पुर करके पढ़ना है। सो ये वाला ठीक है। उसके अलावा जो भी आप इस्तेमाल करेंगे वो आपका गलत है। ये ऊपर आप 4 ये चीजें अक्सरियत इस्तेमाल करती है। कोई भी आप व्हाट्सएप नंबर है मौजूद है, आप अपनी तिलावत सेंड करें, आप रिकॉर्ड करके, तो मैं आपकी करेक्शन करता हूँ। तो ये आप अक्सरियत ये इस्तेमाल करती है, क्योंकि फॉर 10 years आई बीन टीचिंग यूके, यूएसए, कनाडा, पूरी दुनिया में 17 कंट्रीज के अंदर मैं कुरान पाक पढ़ा रहा हूँ। लेकिन ये चीज़ें मुझे कॉमन मिलती हैं, और जो भी पाकिस्तानी एशियन कंट्रीज के लोग हैं वो ये सारी ऊपर वाली 4 लेटर्स को पढ़ते हैं, और नीचे वाला बहुत कम लोग हैं जो दौद इस्तेमाल करें, ठीक है। तो ये दौद है, गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन, जिन पे तेरा गजब हुआ, और ना वो गुमराह लोग जिनको तूने गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन, जो रास्ते से भटक गए।
اے اللہ ان گمراہ ہوئے لوگوں پر بھی یہود و نصارہ کے رستے پہ ہمیں نہ لے کے، ہدایت ان طرح کی ہدایت ہمیں نہیں چاہیے ان کے رستے پہ اللہ تو ہمیں نہ لے کے آنا، بلکہ ہمیں ان لوگوں کے رستے پہ لے کے آنا جن کے اوپر تو نے انعام کیا، صحابہ کرام، ٹھیک ہے، اور ان کے بعد تبع تابعین جتنے آئے تو وہ لوگ ہیں انبیاء کرام. تو اے اللہ ہمیں ان کے رستے پہ چلانا، نہ کہ ہمیں یہود و نصارہ کے رستے پہ چلانا. تو یہ ہمارا سورہ فاتحہ کمپلیٹ ہوگی. انشاءاللہ ہم آگے سورہ بقرہ شروع کریں گے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.